السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي شانل. ذكيا ہوم کریشن، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شیور مزے میں ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈس، آج آپ لوگوں کے لیے بیوٹیفل، اسٹائلش، کمفرٹیبل سمر بیسٹ سینڈل ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں، آپ کو پسند آئیں گے. سو فرینڈ، چینل پر نیو ہے اور ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کیجیے اور مجھے گڈ فیڈ بیک دیجیے. آج کے آئیڈیاز آپ کو کیسے لگے ہیں؟ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کون سے آئیڈیاز دیکھنا پسند کریں گے؟ موسٹ بیوٹیفل، موسٹ گورجیس، کمفرٹیبل، لیٹسٹ سینڈل ڈیزائننگ آئیڈیاز آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو پسند آئیں گے. بیوٹیفل کلرز اینڈ بیوٹیفل ڈیزائننگ، کمفرٹیبل، وومن فرسٹ چوائس، وومینس بیوٹیفل کلرز میں سینڈل ڈیزائننگ کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، آپ کو پسند آئیں گے. بہت ہی خوبصورت فلیٹ میں، ہیلز کے ساتھ، کیجول ویئر میں، پارٹی ویئر میں آپ لوگ بیسٹ آئیڈیاز دیکھ رہے ہیں. لیدر میں کچھ ڈیزائننگ ہے، کچھ ڈیزائننگ فینسی ہے جو آپ پارٹیز میں ویئر کرتے ہیں، جیسے کہ اسٹار میں نے آپ کو بتایا سمر کے بیسٹ سینڈل ڈیزائننگ ہے. ویڈیوز کو مس مت کیجیے گا، اینڈ تک ضرور ضرور دیکھیے گا. موسٹ اٹریکٹیو، موسٹ بیوٹیفل اور سب سے بڑی بات کمفرٹیبل سینڈل ڈیزائننگ کے آئیڈیاز آپ دیکھ رہے ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں، ڈفرینٹ ڈیزائننگ، برینڈیڈ ڈیزائننگ ہے. آپ اس طرح کے سینڈل آن لائن بھی آڈر کر سکتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں تو، ادروائز آپ جا کے خود بائی کیجیے، ویئر کر کر دیکھیے اور بائی کیجیے. کلرز بلیک اینڈ ریڈ میں ایک ہی ڈیزائن دو کلرز میں آپ کے طرف سے دکھائے ہیں، جو کلر آپ کو پسند ہو آپ اپنے لیے سلیکٹ کیجیے. اللہ حافظ.